बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आप सबको आज के सबक में खुशामदीद कहता हूँ। और हम पढ़ रहे हैं अपनी इस बहुत ही प्यारी किताब से रोज़ाना एक सबक, ताकि हम कुरान मजीद को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ सकें। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। मेरे बाद पढ़िए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा। ऐ मेरे रब, मेरे इल्म में इजाफा फरमा। आमीन। प्यारे बच्चों, गुज़श्ता असबाक में हमने हुरूफ तहज्जी की अशकाल के बारे में सीखा। उसके बाद हमने ज़बर ज़ेर पेश की आवाज़ सीखी, और फिर हमने ज़बर ज़ेर पेश वाले कुरानी अल्फाज पढ़ना सीखे। उसके बाद हमने जज़्म का तसव्वुर सीखा, जज़्म क्या काम करती है। फिर जज़्म वाले कुरानी अल्फाज पढ़ना सीखे। जज़्म ही से मुतालिक हमने कलकला के बारे में पढ़ा कि अगर 5 हुरूफ क़ाफ, ता, बा, जीम और दाल पर जज़्म आ जाए तो उन पर कलकला भी करते हैं, यानी एक इजाफी आवाज़, थोड़ी सी आवाज़ इजाफी मखरज से टकरा कर वापस आने वाली आवाज़ पैदा होती है, जिसको हम कलकला कहते हैं। तो आप बोर्ड पर देखिए और पहचानिए इन अल्फाज में हुरूफ कलकला मौजूद हैं या नहीं। जिन अल्फाज में हुरूफ कलकला मौजूद हैं, आपने वो अल्फाज पढ़ने हैं। पहले पहचानिए और फिर पढ़िए। अल्हम्दुलिल्लाह, आपने हुरूफ कलकला वाले अल्फाज की शनाख्त भी किए और उनको दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ा भी, माशाअल्लाह। अब हम आज जज़्म ही से मुतालिक एक और चीज़ सीखेंगे। नई चीज़ नहीं है, लेकिन उसमें एक आवाज़ को हमें ख़ास तरीके से अदा करना है। आपको याद है जब मैंने आपको बताया था कि जज़्म के 2 नाम हैं, जज़्म और सुकून। और जज़्म या सुकून जिस हर्फ पे आ जाए उसे क्या कहते हैं? साकिन। बोर्ड पर देखिए और बताइए इनमें से साकिन हुरूफ कौन कौन से हैं? शाबाश, माशाअल्लाह। तो आपने सही पहचाना, जिस हर्फ पर जज़्म हो उसे हम साकिन हर्फ कहते हैं। तो अगर हमज़ा पर जज़्म आ जाए तो उसे क्या कहेंगे? हमज़ा साकिन। शाबाश, यही हमारा आज का सबक है। तो जज़्म वाले हर्फ को कैसे पढ़ा जाता है ये तो आपको मालूम ही है। कैसे पढ़ते हैं? शाबाश, पीछे वाले हर्फ की आवाज़ से मिलाकर। जज़्म वाला हर्फ अकेला नहीं पढ़ा जा सकता, उसको हमेशा अपने से पीछे वाले हर्फ की आवाज़ की मदद चाहिए होती है। तो जब भी कोई जज़्म वाला हर्फ हम पढ़ते हैं तो उसको ऐसे पढ़ते हैं कि उसके पीछे वाले हर्फ की आवाज़ से उसको मिलाते हैं, जैसे कि हमने मश्क भी की थी। अम, हल, बल, सल, कुल वगैरह। तो अगर हमज़ा पर जज़्म आ जाए तो उसको कैसे पढ़ेंगे? बहुत ही आसान बात है, ज़ाहिर सी बात है, हमज़ा के पीछे जो भी हर्फ होगा उसकी आवाज़ से हम मदद लेंगे, हमज़ा से मिलाएंगे। लेकिन इसका अलग सबक पढ़ने की क्यों ज़रूरत है? क्योंकि तो बाकी हुरूफ की तरह ही काम हो रहा है, सिवाय हुरूफ कलकला के। इसलिए कि जब हमज़ा पर जज़्म आती है और हम हमज़ा साकिन को पिछले हर्फ की आवाज़ से जब मिलाते हैं तो एक ख़ास तरीके से पढ़ा जाता है इसको। देखिए बोर्ड पर, ये हमज़ा साकिन है। और हमज़ा की जब हमने अशकाल के बारे में सीखा था तो हमने ये जाना था कि ये अलिफ, वाव और या की मदद भी लेता है। तो अलिफ पर अगर ज़बर, ज़ेर या पेश हम लगा दें या जज़्म लगा दें तो वो हमज़ा बन जाता है, अलिफ नहीं होता, क्योंकि अलिफ की अपनी कोई आवाज़ नहीं होती। तो इसी तरह हमज़ा वाव और या की शक्ल में भी आ सकता है। देखिए ज़रा बोर्ड पर, तो ये तमाम हमज़ा हैं। और अगर हम इन पर लगा दें जज़्म तो ये बन जाएंगे सारे के सारे हमज़ा साकिन। प्यारे बच्चों, जज़्म वाले हर्फ की आवाज़ कहाँ पर रुकती है? यानी जब हम पिछले हर्फ की आवाज़ से मिलाते हैं तो जज़्म वाले हर्फ की आवाज़ कहाँ रुकी होती है? उसके मखरज पे। हमज़ा का मखरज क्या है? गले का शुरू वाला हिस्सा।
تو اگر ہم حمزہ ساکن کو پڑھیں گے پچھلے حرف کی آواز سے ملا کر تو آواز کہاں پہ رکے گی؟ حمزہ کے مخرج پہ. تو ذرا دیکھیے بورڈ پر اس مثال پہ ہم پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. م م آپ نے دیکھا جب میں نے حمزہ کے مخرج پہ آواز روکی تو اس میں ایک جھٹکا سا آیا نا؟ غور سے سنیے ذرا. م بی مو. دیکھا آپ نے؟ غور سے سنا؟ جھٹکا محسوس ہوا نا ایک آواز میں. جبکہ زبر زیر پیش کی آوازیں پڑھتے ہوئے میں نے آپ کو کیا بتایا تھا کہ ان آوازوں میں جھٹکا نہیں دینا، یعنی زبر زیر پیش کے ساتھ کسی بھی حرف کی آواز پڑھتے ہوئے ہم جھٹکا نہیں دیں گے. اور اسی طرح جزم والے حرف کی آواز اس کے مخرج پہ رکے گی تو وہاں بھی جھٹکا تو نہیں تھا نا، جیسے ہم نے پڑھا اس ال بل. لیکن جب حمزہ ساکن پہ ہم آواز کو روکتے ہیں حمزہ ساکن کے مخرج پہ تو وہاں جھٹکا محسوس ہوتا ہے. جھٹکا دے کر پڑھنا چاہیے اس کو. م ب م بو می بی. تو اس لیے ہم نے حمزہ ساکن کو الگ سے پڑھنا ہے، الگ سے اس کی مشق کرنی ہے. آج کا ہمارا سبق ہے حمزہ ساکن، اور یہ باقی ساکن حروف کی طرح نہیں پڑھا جاتا بلکہ حمزہ ساکن کو پچھلے حرف سے ملا کر پڑھتے ہوئے اس کی آواز میں جھٹکا ہوتا ہے. جب اس کے مخرج پہ آواز رکتی ہے تو وہاں جھٹکا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جھٹکے کے ساتھ پڑھی جاتی ہے. تو اب کچھ اور مثالیں دیکھیے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں الف پر جزم ہے تو اب یہ حمزہ ہے اور اس کو پچھلے حرف کی آواز کے ساتھ ملائیں گے تو ہم پڑھیں گے ب. پڑھیے ب. تو بہت زور سے جھٹکا نہیں دینا، آپ آرام سے پڑھ سکتے ہیں. مجھے دیکھیے میں پڑھ رہا ہوں ب ب. حمزہ ساکن، حمزہ کے مخرج پہ آواز روکنی ہے آپ نے. ب. اسی طرح دوسری مثال دیکھیے بی بی بی. دیکھیں اگر صرف زیر کے ساتھ میں پڑھ رہا ہوں نا باقی آواز کو تو پڑھوں گا بی بی بی. اور حمزہ ساکن اگر آگے آ جائے تو پھر پڑھوں گا بی، کیونکہ ملاؤں گا نا تو حمزہ کے مخرج پہ آواز روکوں گا. بی بی بی. اور اگر صرف زیر پڑھا ہوں تو بی بی بی. اور حمزہ ساکن آگے آ جائے تو بی بی. ایک جھٹکے کے ساتھ آواز وہاں پر رکے گی. اسی طرح زبر کے ساتھ سنیے غور سے اور پڑھیے با با. جھٹکا نہیں ہے یہاں پر، ٹھیک ہے. با با. اور اس کے آگے اگر حمزہ ساکن آ جائے تو پھر ہم پڑھیں گے ب ب ب. حمزہ ساکن مخرج پہ آواز روکیں گے تو وہاں جھٹکا آئے گا، اور اگر آگے حمزہ ساکن نہیں ہے تو پھر جھٹکا نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح پیش کی مثال لیجئے بو بو بو. اور اس کے آگے اگر حمزہ ساکن ہو تو پھر کیا پڑھیں گے بو بو بو. تو یہ ہے حمزہ ساکن کو صحیح پڑھنے کا طریقہ. حمزہ کے اوپر اگر جزم یا سکون آ جائے تو ہم اسے کہتے ہیں حمزہ ساکن، یعنی جزم یا سکون کسی بھی حرف کے اوپر آئے تو ہم اس حرف کو ساکن کہتے ہیں. لیکن حمزہ ساکن کو ہم اس لیے علیحدہ سے سیکھ رہے ہیں، جیسے ہم نے حروف قلقلہ کے لیے علیحدہ سے سیکھا کیونکہ ان کی آواز میں ایک خاص طرح کی جمپ تھی، تھوڑی سی آواز کو ہم نے مخرج سے ٹکرا کر واپس لانا تھا. اسی طرح حمزہ ساکن جب ہم پڑھتے ہیں پچھلے حرف کی آواز سے تو اس میں جھٹکا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے مخرج پہ آواز جب رکتی ہے تو جھٹکے سے رکتی ہے. تو اب آپ بورڈ پر دیکھیے اور پڑھنے کی کوشش کیجئے. حمزہ ساکن کو ملائیں گے پچھلے حرف کی آواز سے اور حمزہ کے مخرج پہ آواز روکیں گے تو جھٹکے کے ساتھ رکے گی. ب. پڑھیے بی بو. ایک دفعہ زبر زیر اور پیش کے ساتھ موازنہ کرتے ہوئے پڑھتے ہیں. زبر زیر پیش کی آواز میں جھٹکا نہیں آنا چاہیے. میرے بات دہرائیے ب. اور اب حمزہ ساکن کے ساتھ ب. ایک دفعہ پھر پڑھیں گے ب ب ب ب. اسی طرح زیر کے ساتھ یہی مشق کریں. پڑھیے میرے بعد بی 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 بی.
پیش کے ساتھ بو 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 بو. شاباش ماشاءاللہ. تو آپ نے حمزہ ساکن کو پڑھنے کا طریقہ سیکھ لیا. حمزہ ساکن کو جب ہم پڑھتے ہیں پچھلے حرف سے ملا کر تو جھٹکے کے ساتھ پڑھتے ہیں. اب ہم قرآن کے الفاظ پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. بورڈ پر دیکھیے اور کتاب میں بھی آپ حمزہ ساکن کا سبق کھول کر وہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں. یہی الفاظ ہیں وہاں پر بھی. تو اس میں پہلے ہم حمزہ ساکن کو ملائیں گے پچھلے حرف کی آواز کے ساتھ اور اس کے بعد سین پڑھیں گے ہم زبر کے ساتھ. تو اس کو غور سے سنیے اور دہرائیے. بأس بأس. سین کو جھٹکے کے ساتھ نہیں پڑھنا ہے، اس کا خیال رکھیے. سین پر صرف زبر ہے، اس کے آگے حمزہ ساکن نہیں ہے. جہاں صرف حمزہ ساکن ہے وہیں جھٹکا دیں گے، اس کے علاوہ کسی آواز پر جھٹکا نہیں دینا. ایک دفعہ پھر دہرائیے. بأس. یعنی حمزہ ساکن کے علاوہ جو بھی آواز ہے آپ اسے آرام سے پڑھیے. صرف حمزہ ساکن پر جھٹکا ہونا چاہیے. بأس بأس بأس. پڑھیے. شاباش. اسی طرح اگلا لفظ دیکھیے. یأمرو. پڑھیے. یأمرو. مو اور رو یہاں پر ہم جھٹکا نہیں دیں گے کیونکہ یہ صرف پیش کے ساتھ آواز پڑھنی ہے. ایک دفعہ پھر پڑھیے. یأمرو. شاباش. اگلا لفظ دیکھیے. اب اس میں بتائیے جزم کتنی دفعہ ہے؟ 2 دفعہ ہے. شاباش. اور کس کس حرف پر ہے؟ پہلی حمزہ پر ہے اور دوسری را پر ہے. تو اس را کو ہم پڑھیں گے موٹا کیونکہ اس کے پیچھے پیش ہے. یہ میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں. پہلے ہم حمزہ ساکن کو جھٹکے سے پڑھیں گے اور پھر را کو ہم پڑھیں گے پیچھے سے ملاتے ہوئے تو موٹا پڑھیں گے. میرے بات پڑھیے. وَأْمُرْ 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 وَأْمُرْ. شاباش. اگلا لفظ دیکھیے. نأتی نأتی. یہاں پر جھٹکا اس لیے ہوگا کیونکہ حمزہ ساکن ہے اور تا کے نیچے زیر ہے، اس کے بعد حمزہ ساکن نہیں ہے تو تا کو ہم صرف زیر کے ساتھ پڑھیں گے بغیر جھٹکے کے. تی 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 نہیں پڑھنا. ٹھیک ہے، آرام سے پڑھیے. تی. تو ایک دفعہ لفظ پڑھیں گے. نأتی نأتی. شاباش. اگلا لفظ دیکھیے اور ذرا بتائیے اس میں حمزہ ساکن کے علاوہ اور کون سا ایسا قاعدہ ہے جو آپ پہلے پڑھ چکے ہیں؟ شاباش. قلقلہ کا. حروف قلقلہ میں سے قاف موجود ہے جزم کے ساتھ تو اس پر قلقلہ بھی ہوگا اور آخر میں حمزہ ساکن ہے تو آخر میں جھٹکا دیں گے، لیکن پہلی آواز جب ہم پڑھیں گے ملا کر قاف کے ساتھ تو وہاں قلقلہ بھی کریں گے. تو میرے بات پڑھیے. اقرأ اقرأ. 2 ٹکڑے ہو جائیں گے نا. اقرأ. را کو موٹا پڑھنا ہے، یہاں پر زبر ہے اس پر خیال رکھیے اور اس کے بعد حمزہ ساکن ہے تو جھٹکا ہوگا. اقرأ. پڑھیے. شاباش. ایک دفعہ پھر غور سے سنیے اور دہرائیے. اقرأ. شاباش. اگلا لفظ دیکھیے. بہت ہی آسان ہے. پہلے ہم اس کے ٹکڑے کر لیتے ہیں. اگر آپ کو لگے یہ آسانی سے نہیں پڑھا جائے گا، آپ سے مشق زیادہ کرنی پڑے گی، تو پہلے اس کے کچھ ٹکڑے کر لیجیے. جیسے ہم ایک ایک آواز دیکھیں یا اگر جزم والے حرف ہے تو اس کو ملائیں گے پیچھے سے تو اس طرح کچھ ٹکڑے بناتے ہیں. جیسے اس میں بنیں گے ت مو رو کا. پڑھیے. شاباش. اب ہم روانی سے پڑھیں گے. جھٹکا صرف حمزہ ساکن پر ہونا چاہیے اور کسی آواز میں جھٹکا نہیں دینا. تأمرک. آخر میں کاف زبر کے ساتھ ہے، اس پہ جھٹکا مت دیجیے. تأمرک. ایک دفعہ پھر دہرائیں گے. تأمرک.
शाबाश। अगला लफ्ज देखिए, इसमें हमजा साकिन से पहले पेश है, तो पेश के साथ हम हमजा साकिन को जब मिलाएंगे तो हमजा साकिन को झटके से पढ़ना है, ये तो आप सीख चुके हैं। उसके बाद मीम की आवाज़ है ज़ेर के साथ और नून की आवाज़ है पेश के साथ, और इन आवाज़ों पे झटका नहीं देंगे क्योंकि इनके बाद हमजा साकिन नहीं है। तो एक दफ़ा गौर से सुनिए और दोहराइए, यू मीनू, यू मीनू, यू मीनू। मीम और नून की आवाज़ों को हमने बगैर झटके के पढ़ना है। झटका सिर्फ वहीं होगा जहां हमजा साकिन आ रहा हो, हमजा साकिन के अलावा किसी हर्फ के मखरज पे झटका नहीं होगा, ठीक है। जब आप हमजा साकिन के मखरज पे आवाज़ रोकते हैं ना, तो वहाँ झटका होता है कुदरती, नेचुरली, उस पर आपको जोर लगाने की जरूरत नहीं है, आराम से हो जाएगा। जैसे मैं पढ़ रहा हूँ, आप देखिए, यू मीनू, मैंने कोई जोर लगाया, आराम से पढ़ना है, ठीक है। एक दफ़ा फिर लफ्ज़ को देखिए गौर से और दोहराइए, यू मीनू। अगला लफ्ज़ देखिए, बिल्कुल पिछले लफ्ज़ से मिलता जुलता है, बस शुरू में या की जगह नून है, तो बिल्कुल उसी तरह पढ़ेंगे, बस शुरू में नून की आवाज़ है और उसके बाद हमजा साकिन है तो झटका भी होगा। नु मीनू, नु मीनू, नु मीनू। शाबाश। अगला लफ्ज़ भी पिछले लफ्ज़ से मिलता जुलता है, बस शुरू में नून की जगह क्या है, ता है। शाबाश, दो नुक्ते ऊपर होते हैं ता के, तो ये ता है, तो बाकी आवाज़ें उसी तरह हैं, ता के बाद हमजा साकिन है और फिर मीम और नून की आवाज़ ज़ेर और पेश के साथ है। तो मेरे बात पढ़िए, तु मीनू, तु मीनू, तु मीनू। प्यारे बच्चों, ये जितनी भी मिसालें हमने पढ़ी हैं, मश्क की हैं, आप गौर से देखिए, इनमें हमजा साकिन से पहले ज़बर और पेश की मिसालें थी। तो अगर हमजा साकिन से पहले ज़ेर आ जाए तो कैसे पढ़ेंगे। अब अगली मिसाल देखिए, हमजा साकिन से पहले ज़ेर है तो हम इसको मिलाएंगे, पढ़ेंगे झटके के साथ ही, क्योंकि हमजा साकिन के मखरज पे जब आवाज़ रोकेंगे तो वहाँ झटका देकर पढ़ा जाएगा। तो गौर से सुनिए, बी सा, सीन की आवाज़ पर झटका नहीं देना, वो सिर्फ ज़बर है, ठीक है। तो ज़बर ज़ेर पेश की आवाज़ों में हम झटका नहीं देते, इसका ख्याल रखिए। एक दफ़ा फिर गौर से सुनिए और पढ़िए, बी सा, बी सा, बी सा। अगला लफ्ज़ भी इसी तरह, उसमें शुरू में ज़ेर है और उसके बाद हमजा साकिन है, जी ता। तवज्जो से सुनिए और दोहराइए, जी ता। एक दफ़ा फिर पढ़ेंगे, जी ता। शाबाश। अगला लफ्ज़ है शी ता, ता के ऊपर ज़बर है, उसमें झटका नहीं देना, शी त नहीं पढ़ना, बल्कि शी ता। ज़बर के साथ ता की सही आवाज़ पढ़िए, झटका सिर्फ हमजा साकिन पर आएगा, शी ता। अगला लफ्ज़ देखिए, थोड़ा बड़ा लफ्ज़ है तो हम ज़रा इसके टुकड़े कर लेते हैं आसानी से पढ़ने के लिए। व ल बी स, पढ़िए। अब हम रवानी से पढ़ते हैं, व ल बी स। शाबाश, झटका सिर्फ हमजा साकिन पर ही होगा, वेरी गुड। एक दफ़ा फिर गौर से सुनिए और दोहराइए, व ल बी स, व ल बी स। शाबाश। अगला लफ्ज़ है जी तू का, जी तू का। फिर तवज्जो से सुनिए और दोहराइए, जी तू का। शाबाश। अगला लफ्ज़ देखिए, शी तुम, इसमें आखिर में मीम पर भी जज्म है,
تو اس پر میم کے مخرج پر ہم آواز روکیں گے، لیکن وہاں جھٹکا نہیں ہوگا، جھٹکا صرف حمزہ ساکن پر ہی ہوگا. شئتم، شئتم. شاباش، ماشاءاللہ. تو آپ نے حمزہ ساکن کو کیسے پڑھنا ہے یہ سیکھ لیا ہے. حمزہ ساکن کے علاوہ کسی بھی آواز میں ہم یا کسی بھی آواز کو جھٹکے سے نہیں پڑھتے. جیسے ہم نے با، بی، بو زبر زیر پیش کو پڑھا. اسی طرح جزم والے سبق میں ہم نے حروف کے ساتھ بہت ساری آوازوں کو ملایا، لیکن وہاں کسی آواز میں جھٹکا نہیں تھا. ام، ہل، بل، سل، قل، لل وغیرہ، لیکن وہاں جھٹکا نہیں دیا ہم نے. جھٹکا صرف حمزہ ساکن کے مخرج پر ہی ہوتا ہے. ب، س، بی، س. اسی طرح حروف قلقلہ میں بھی ہم نے دیکھا وہاں جھٹکا نہیں کر رہے تھے. اقو، ایقو، اقو، ایقو، اب، اب، اج، ایج، اد، اید. قلقلہ میں بھی ہم نے جھٹکا نہیں کیا تھا. جھٹکا صرف حمزہ ساکن کو ہی پڑھتے ہوئے ہوگا. ٹھیک ہے، اس کو خیال رکھنا ہے. اب آپ بورڈ پر یہ الفاظ دیکھیے، آپ نے ان میں سے تلاش کرنے ہیں حمزہ ساکن والے الفاظ اور پھر انہیں پڑھنا بھی ہے. شاباش، ماشاءاللہ. پیارے بچوں، حمزہ ساکن اور زبر زیر پیش میں ایک دفعہ پھر ہم فرق واضح کر لیتے ہیں. بورڈ پر دیکھیے، اور یہ مشق آپ نے بار بار کرنی ہے تاکہ آپ یہ فرق کر سکیں کہ کس آواز کو جھٹکے سے پڑھنا ہے اور کس آواز میں جھٹکا نہیں ہونا چاہیے. آپ سیکھ چکے ہیں، لیکن ہمیں مشق کی بہت زیادہ ضرورت ہے تاکہ قرآن کے الفاظ کو ہم صحیح طریقے سے پڑھ سکیں. دیکھیے اس کو اور دہرائیے میرے بعد. ب، ب، بی، بی، بو، بو. شاباش. تو یہ زبر زیر پیش اور حمزہ ساکن میں ہم نے ایک دفعہ پھر فرق کیا ہے. تو یہ مشق آپ گھر بھی جا کر کریں گے. حمزہ ساکن والے قرآنی الفاظ بھی ہوم ورک کے طور پہ آپ نے زیادہ مشق کرنی ہے، لیکن اس سے پہلے یہ والی مشق ضرور کرنی ہے، یعنی زبر زیر پیش اور حمزہ ساکن والی آواز میں فرق کرنا ہے تاکہ کسی اور آواز میں جھٹکا نہ ہو، صرف حمزہ ساکن کو ہی پڑھتے ہوئے جھٹکا کیا جائے. تو یہ ہوم ورک ضرور کیجئے اور اس کے بعد قرآن کے الفاظ پڑھنے کی مشق کیجئے. یہاں پر ہمارا آج کا سبق مکمل ہوا. سبق کا اختتام دعا سے کرتے ہیں. میرے بات پڑھیے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.